रहमत अल्लाहि वबरकातुहू। मेरी एक है ना दोस्त मिली थी, बहुत दिनों के बाद मिली। ऐसा इबरतनाक हिस्सा सुनाई उसका, तो वो आप लोगों के सामने रखने को बोली। मैं बोली जाने दो, हो गया ना, अल्लाह ताला से माफ़ी भी मांग लिए तुम, अल्लाह माफ़ कर दिया, तुम सुधर गए, तौबा कर लिए, ये काफ़ी है। लेकिन उन बोली नहीं बाजी, आप इसकी वीडियो बनाए, मैं आपकी सारी वीडियो देखती हूँ, आप इसकी वीडियो बनाइए ताकि है ना जो उसके साथ हुआ और किसी के साथ ऐसा ना हो। इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है मजबूरन। हुआ ये कि मेरी वो दोस्त है ना, उसके उसके बाबा की है ना टेलर की दुकान थी, मशहूर टेलर की दुकान थी। तो वो क्या करती थी, टेलर जो भी कपड़े आते, उसके साइज़ के जो भी कपड़े आते ना, ले लेती थी, जाके पहन लेती थी, फिर इस्त्री इस्त्री करके लाके वैसे ही रख देती थी। ऐसी करती थी, कॉलेजों को जाती थी, रोज़ एक जोड़ा पहन के जाती थी। उसके बाबा बोलते भी थे ऐसा नहीं करना बेटे, गुनाह है। तो अरे बाबा कुछ भी नहीं होता जी, चलता चलो, मैं कुछ मालूम हो रहा क्या किसी को भी, ऐसा सा बोल के क्या करती थी, रोज़ जो भी नया जोड़ा उसके बाबा के पास बहुत सारे लोग आते थे सिलाने के लिए, तो रोज़ जाती थी शॉप को, नया जोड़ा जो इसकी पसंद का है वो ले इसकी माप का, इसकी पसंद का जो भी है वो ले लेती थी, लाकर पहन लेती थी। कॉलेजों में सब लोग रश करते थे उसकी ज़िंदगी पर। वाह क्या है, क्या रोज़ एक कपड़े, रोज़ाना एक जोड़ा पहन के आती, बल्कि रोज़ सब लोग उसकी ज़िंदगी पे नहीं रश करते थे और अच्छी भी दिखती थी। और अल्लाह ताला क्या करता है, जब हम ऐसे गुनाह करता है ना, तो शैतान क्या करता है, अच्छी चीज़ें दिखाता है। ऐसी खूबसूरत भी दिखती थी उन कपड़ों पे वो बच्ची, अच्छी दिखती भी है, और अल्लाह ताला भी क्या करते हैं, ढील देते हैं, करने दो करने दो। एक दिन जब अल्लाह ताला की पकड़ होंगी ना, फिर ऐसे पैरों तले ज़मीन खिसक जाएंगी। वैसे अल्लाह ताला पकड़ा तो फिर ऐसा पकड़ता है, जब ढील देता है तो देता है देता है देता है। और शैतान भी उसको इतना खूबसूरत बना के बताता है कि करने को ही दिल चाहता है, कुछ भी नहीं होता बाबा, बल्कि रोज़ाना आना शॉप में से जो उसको अच्छा दिखा लेती थी, जाके पहन लेती थी, फिर ला के इस्त्री करके फिर जैसे का वैसा टंगा देती थी। तो ऐसे ही होते गया होते गया होते गया। फिर एक बार क्या करी कहते, फिर अब ये लॉकडाउन का ज़माना था, बाबा के पास कोई भी कपड़े नहीं ला रहे थे सिलाने के लिए, तो क्या करी, पुराने कपड़े जो थे ना वहाँ पर पड़े हुए पुराने कपड़े ली गए थे, उसको पहनना था, कॉलेज कहाँ जाना था मालूम नहीं, पेन ली गए थे, वो पुराने जोड़ा लेके कहते इस्त्री वगैरह करके, और अच्छा इस्त्री कहते वो पेन ही कहते, पेन लेके आए। तो उसका फिर क्या हुआ, एक्सीडेंट हुआ कहते, एक्सीडेंट हुआ तो फिर थोड़े दिन के लिए नहीं रोक दी कहते इस काम को, अरे नहीं पहनना, शायद ये कपड़ों की वजह से एक्सीडेंट हुआ शायद, बल्कि क्या करी कहते, रोक दी कहते, थोड़े दिन के लिए है ना कपड़े ऐसा पहनना करना रोक दी। तौबा भी कर लिया, नहीं नहीं अब से आइंदा से नहीं करूँगी बोल के। फिर बाद में उसके सहेलियाँ कॉलेज कह रही क्या तुम इतने अच्छे अच्छे कपड़े पहनते थे, क्या हुआ, फिर ऐसा उसको पूछने लगे, तो फिर इसको शर्मिंदगी होने लगी, अरे नहीं नहीं कुछ भी नहीं होता, क्या होता, खाली पहन रही हूँ, रख दे रही हूँ, मैं खरीद ले रही हूँ क्या थोड़ी, ऐसा बोल के फिर इसको शैतान भटकाने लगा, फिर उसका दिल मलामत करने लगा। तो क्या करी, फिर गई हूँ, फिर जाके फिर से ना है ना कपड़े लेना, फिर पहनना, फिर इस्त्री करना, फिर रख देना, फिर ऐसे ही कर रही थी कहते। जब एक्सीडेंट हुआ तो भी उसको धक्का लगा, अल्लाह ताला बता दिए बस कर दो बोल के, लेकिन फिर क्या करी कहते, शैतान मलामत कर रहा था, उसके सहेलियाँ उकसा रहे थे, तो फिर क्या करी, नहीं कुछ भी नहीं होता के फिर शुरू करी कहते, फिर पहना शुरू करी, फिर पहना शुरू करी। तो फिर क्या करी, ले रही, फिर कुछ भी नहीं होता, क्या होता, दिल को मलामत करके क्या करी, अब वो इतने दिन से वो शॉप में पड़े हुए थे कपड़े, लॉकडाउन में शॉप में जो पड़े हुए थे ना, कुछ भी नहीं होता ऐसा था बोल के, फिर एक जोड़ा लेके पेन ही करते, पेन के क्या करी, उसका दिल हैबत हैबत हो रहा था कहते, अरे नहीं पेनो नको, अब तौबा कर ली ना, नको, ऐसा सा हो रहा था कहते। अल्लाह है ना क्या करता है, जब हम ईमान लाने के बाद अगर हम कुछ गलती करें तो अल्लाह जब पकड़ता, जब हम ईमान नहीं लाए तब अल्लाह क्या करता, ढील देता देता देता। ईमान लाने के बाद, नसीहत कबूल करने के बाद अगर हम कुछ गुनाह करें तो उसकी पकड़ बहुत ज़्यादा है। जब हम दीनदार हो जाते हैं तो क्या करता अल्लाह ताला, क्या करता, दीनदारों को ही अल्लाह वालों को ही ज़्यादा आजमाता है। देखिए आप लोग जितने भी पैसे वाले हैं सब ऐसे आराम से ऐश व आराम से ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे। अब जो दीनदार हैं देखो सब मामूली रहते, उनके घराने मामूली, उनका रहन सहन मामूली, उनके ऐश व इशरत के सामान नहीं, साजो सामान ऐसा उतना नहीं रहता जो पैसे वालों के पास रहता। दीनदारा क्या है, वो लोग क्या है उतनी चीज़ों में ही मुतमईन हो जाते, बस ये काफ़ी है, जो ज़रूरत के है
وہی کافی ہے، بلکہ مطمئن ہو جاتے وہ لوگ. تو ان لوگوں کو ضرورت ہی نہیں ہے یہ چیزیں ہونا وہ چیزیں ہونا ایسا سا. بلکہ تب کیا تھا اللہ تعالیٰ کیا کرتا، اب اگر کوئی ایسی چیز وہ لوگ خرید لیے تو جب ان لوگوں کو وہ ہوتا نہیں ہم فضول خرچہ کر لیے، شاید اللہ تعالیٰ یہی پیسے اللہ کی راہ میں خرچہ کرتے تو ایسا سا. بلکہ وہ سوچ کے کیا کرتے، اگر کر بھی لیے اپنے اوپر خرچ، اپنی ذات پر خرچ کر لیے، تو جب اللہ ان کو کچھ نہ کچھ نقصان دے کے ہے نا ان کا آزماتے رہتا. کبھی اولاد کو بیمار کر کے، کبھی بھی مال سے، کبھی جان سے، کبھی ایسے آزمائشیں اللہ تعالیٰ ان پر ضرور لاتا ہے. جو ایمان لائے، جو دیندار ہے، ان پر تو یہ آزمائشیں آتی ہی رہتی ہیں. تو کیا ہوا پھر ان جب ایسی کھلی تھی، ایسی فیشنیبل تھی، جب اللہ تعالیٰ پکڑا نہیں، جب ان توبہ وغیرہ کر لے کے پھر شروع کری نا، تب اس کو کیا ہوا ہیبت ہوگی. جب وہ پھر کپڑے پہنے نا وہ ٹیلر کرنے سے لا کے، پھر اس کو ہیبت ہوئی کہتے. ہیبت ہوئے تو بھی کچھ بھی نہیں تھا وہ. بلکہ جب پھر کالج کو بھی چل گئی تو کالج میں کیا ہو رہا تھا کہتے، اس کو کھجلی ہو رہی تھی کہتے، کھجلی ہونا شروع ہو گئی کہتے. ارے کئی کو کھجا رہا کہ ایسا سا. بلکہ دل میں تو ہیبت ہو رہی تھی کہتے، ارے میں کئی کو پہنے کی کپڑے ایسا سا. بلکہ دل میں ہو رہی تھا اس کو. پھر بھی کیا کری کہتے، پھر نکو جلدی چلے جاتی ہوں، بلکہ گھر کو جلدی آ گئی، کپڑے نکالی تو پورا جسم ہے نا لال ہو گیا کہتے. اتنی بے چینی ہو رہی تھی اس کو کالج میں. تو پھر آ کے دیکھی تو پورا جسم لال ہو گیا کہتے، سر سے لے کے پیر تک ہے نا پورا جسم لال، بربر پھنسیاں آ گئے کہتے. معلوم نہیں وہ کپڑوں میں کیا چڑھ گیا تھا، کچھ کپسے کے کپڑے رکھے ہوئے تھے تو اس سے ہوا، یا پھر اللہ تعالیٰ اس کو عبرت کے لیے ایسا بتا دیا. تو ہے نا پھر ڈاکٹرز کے پاس گئی کہتے، ڈاکٹرز کو کیا کی علاج کر رہے، کمیش نہیں ہو رہا کہتے. اب ان بولی نہیں یہ تو اللہ تعالیٰ کا عذاب دکھ رہا میرے کو. بلکہ کیا کری، اب نماز ہی بن گئی. اب اللہ تعالیٰ کے سامنے اتنی تکلیف کرتے وہ پھنسیوں میں، اتنی تکلیف، بربور کون سا بھی علاج کرا رہے کمیش نہیں رکھتے. کیسے اسکن کے ڈاکٹرز کو بھی بتا لی، لیکن کچھ بھی فائدہ نہیں ہو رہا. ان بولی نہیں یہ سب چھوڑو، اب اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ، اللہ کا ہی در کھٹکھٹانا ہے. بلکہ اب کیا کری، راتوں میں اٹھ کر تہجد پڑھ کر رو رہی تھی، اللہ تعالیٰ بس تو مجھے معاف کر دے، آئندہ سے میں ایسا کام نہیں کروں گی. اللہ میرے بابا بولتے تھے، اللہ میں نہیں سنی میرے بابا کا، لیکن اب اگر میں کری تو پکڑ اللہ، اب معاف کر دے، ایک بار معاف کر دے اللہ. اللہ تو چاہتا ہی چھے بندہ اس کے پاس لوٹ آؤ، اللہ تو چاہتا ہی چھے، اللہ بیٹھا ہی چھے معاف کرنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ ہے نا پھر روزانہ ایسی کرتی تھی، اور سوچ لی میں ہے نا روزانہ 5000 مرتبہ درود شریف پڑھوں گی اور 5000 مرتبہ استغفار پڑھوں گی. یہ معمول بنا لی، کچھ بھی ہو جاؤ. تو اس کی کیا ہوا، اس کے پھنسیاں کہتے تھوڑے کم ہونے لگے، اس کی جلن جو ہے نا تھوڑی کم ہونے لگی کہتے. سبحان اللہ. اور ایک دعا بھی پڑھ رہی تھی، بولی یا اللہ یا توابو یا رحمانو، یا توابو یا رحمانو، یا اللہ توبہ قبول کرنے والے، اللہ نہایت رحم فرمانے والے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے نام صفاتی نام ہے. یہ دو دعاؤں کا بھی ہے نا ورد کر رہی تھی کہتے، درود شریف استغفار پڑھ کے، پھر یہ دو دعا اللہ تعالیٰ کے نام پڑھ کر ہے نا اللہ تعالیٰ سے رو کر دعائیں کر رہی تھی کہتے. کرے تو اللہ تعالیٰ ہے نا اور تھوڑے ہے نا اس کے پھنسیاں بھی کم کر دیے کہتے. الحمدللہ اب توبہ کر دی، اب دیندار ہو گئی، اب استماع میں بھی آ رہی الحمدللہ. تو یہ قصہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کو بولی. اب توبہ کر لی، اب سب اس کے کم ہو گئے کہتے، کوئی ڈاکٹرز کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. تو اس لیے بولی جو حرام ہے نا، جب ہم حرام کام ہم کرتے ہیں، حرام چیز پہنتے ہیں، حرام نوالا ہمارے حلق میں ڈالتے ہیں، تو ہے نا اللہ تعالیٰ اس کی پکڑ دنیا میں ہی بتا کر رہیں گا. آخرت میں تو ہے ہی ہے اس کا عذاب، لیکن ہے نا دنیا میں تو اللہ اس کو پکڑ کر ہی رہتا ہے، دنیا میں اس کو ہے نا سبق سکھا کر ہی رہتا ہے. تو اس لیے ہے نا ہم حرام مال سے بچے، ہمارے پاس کچھ پن بھی کیوں نہ ہو، حرام آ گئی تو فوری سوچ لے کہیں یہ ہم کہیں سے بھی لا لیے کیا، کس کی بھی آ گئی کیا، یہ سوچ کے نکال کے ہم نماز کو جائیں. نماز ہی قبول نہیں ہوتی. ہمارے آنکھ پہ، ہمارے جسم پہ کچھ حرام رہا تو وہ نماز بھی قبول نہیں ہوتی. تو فوری ایسی چیزوں کا خیال کر کے ہم ادھر ادھر ڈال دیں گے. اگر کوئی غلطی سے آ جاتی، ہم ایسا لینے ہیں بول کے نہیں لیتے، غلطی سے کچھ آ جاتی نہ معلوم کس کا ہے، تو وہ چیزوں سے بھی پرہیز کر کے ہم ہماری نمازوں کو خالص مخلص بنائیں، اللہ تعالیٰ کے لیے بنائیں. تو اللہ تعالیٰ ایسی مدد کرتا ہے. جو ڈاکٹرز کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، یہ کھجلی بولتے کیا بولتے، پھوڑے پھنسیاں ایسے جو ہو گئے تھے نا کیا بولتے، ڈاکٹرز کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہے تھے کہتے. اللہ تعالیٰ نے اس کو ان دعاؤں کے ذریعے، استغفار کے ذریعے، درود شریف
کے ذریعے ہے نا یہ سب چیزیں کم کر دیا. اور یا توابو یا رحمانو یہ بھی ہے نا اٹھے بیٹھے پڑھتی تھی کرتے الحمدللہ سب کم ہو گئے. تو اس لیے ہے نا آپ لوگوں کے سامنے رکھی. یہ بچی بولنے کو بولی تو میں آپ لوگوں کے سامنے بول دی. آئندہ سے آپ لوگ بھی احتیاط کریں کہ ہم کہیں حرام حلال یہ سب یہ چیزاں دیکھ کر استعمال کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تو بیٹھا ہی ہے توبہ کرنے کے لیے. اللہ تو بلا رہی توبہ کرنے کے لیے. آ جاؤ میرے پاس, میں بیٹھا ہوں, توبہ قبول کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے انشاءاللہ. السلام علیکم.